شاہراہ ملاکنڈ پہ ڈرائیونگ کے دوران بس عجب سوچوں میں ڈوبا. اس درہ ملاکنڈ میں کتنی تہذیبوں کا سورج غروبا. سوچتے سوچتے بس ایک ہی خیال، کبھی مالا تھی یہ آباد جن سے ملاکنڈ نام ہے اب یاد، جن سے ملاکنڈ نام ہے اب یاد. پھر داراوڑ آئے، آریا آئے، ان کی تہذیب کے سائے، کاسو، درہ مورا، تانا گنیار، بلام بٹتے مرگرہ پہ چائے، ایک شان نئی دکھائے. اور پھر وقت کا دارا اڑا لے گیا سارا، داراوڑ آریا کا نظارہ، زمانے نے چال بدلا، یہاں کی تہذیب نے حال بدلا. گورائن اساکی نیتے اسپاسی تے اب، سکندر کی غضب کے متلاشی تے اب. پھر کیا ہوا، انداز ذرا نیا ہوا. سلیکو کسور چندر گپتا، ان کا دور چلا رپتا رپتا. پھر آیا بندوسار، کر گیا خود کو اس مٹی پہ وار. زمانہ ہی پہلی صدی کا یار. پھر کیا ہوا، انداز ذرا نیا ہوا، رنگ نیا، سنگ نیا، کشان لائے نئی شان. یہ تھی بدھ مت کی آن، کنشکا تا حکمران. پھر کیا ہوا، بدھ مت مذہب ہنایانا مہایانا ہوا. بدھ مت کو زوال، ہندوشاہی کا سناؤ حال، زمانے نے بدلی ہے یہ چال. پھر ایک نیا دن لائے سپید ہن، یہ ہے چوتھی صدی، ستسی کے ساتھ ہوئی بدی. پھر کیا ہوا، ہندو شاہی یہاں چائی، ہر سو ایک نئی رنگ دکھائی. مرکز ان کا تخت بائی، رام راجا و راجا ورات، راجا ہوڈی اور راجا گیرا کی ذات. یہ ہندو شاہی دور کی باقیات. پھر کیا ہوا، محمود پیر خوشحال لائے ہندو شاہی کا زوال، لائے ہندو شاہی کا زوال، لائے ہندو شاہی کا زوال. شاہراہ ملاکنڈ پہ ڈرائیونگ کے دوران